حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم مرغے کی بانگ سنو تو اللہ سے اس کا فضل مانگو، کیونکہ مرغہ فرشتے کو دیکھتا ہے۔ جب تم گدے کی آواز سنو تو اللہ کی پناہ مانگو شیطان مردود سے، کیونکہ گدہ شیطان کو دیکھتا ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے 12 سال اذان دی اس کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پھر تم نماز کے لیے اذان کہو تو آواز بلند کرنا، کیونکہ مؤذن کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے اسے جن انسان یا کوئی چیز بھی سنے تو وہ قیامت کے دن اس کے لیے گواہی دے۔ دوستو، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارا چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہمارے آنے والی ویڈیو آپ کو ضرور مل سکے۔ شکریہ۔